من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. جب تعلیم کا زمانہ تھا 1987 میں استاد جی نے جامعہ عثمانیہ بارڈر ٹاؤن کے اندر ہمیں یہ خوشخبری سنائی کہ میرا دوسرا بیٹا ہوا ہے اور پھر تعلیم سے فراغت کے بعد یہاں اللہ پاک نے تقرر فرمایا اور یہ بچے چھوٹے چھوٹے تھے ورنہ عبید الرحمن سے لے کر داؤد الرحمن تک سب نے میرے پاس پڑھا ہے اور ان بچوں کے بارے میں میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ یہ انتہائی باکمال بچے جیسے کہ ابھی مولانا سب کہہ رہے تھے کہ تربیت کا کمال درجے کا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کبھی جا کر گرونوں میں کھیلا نہیں ہے یہ وہ لوگ ہیں جو 7 سال تک کبھی گرونوں میں نہیں گئے اور ان میں وہ بھی ہیں جنہوں نے 9-9 سال کے اندر کوئی پڑھائی کے اندر غیر حاضری بھی نہیں کی ہے یہ ان کے وہ بچے ہیں مولانا خادم حسین صاحب کے ان کی تربیت کا نتیجہ ہے اور اتنے بہادر یہ مولانا حفظ الرحمان صاحب یہ تو یوں سمجھے کہ یہ میرا دائیں بازو کٹ گیا یقین مانے کہ جب مجھے کوئی مشکل پیش آئی کوئی پریشانی آئی تو میں نے جب بھی مولانا صاحب کو کہا اس نے آگے سے حتی الوسعی کبھی انکار نہیں کیا ہاں کوئی مجبور ہو گیا تو اس نے عبادت کیا کی ہے لیکن انکار اس کے زبان میں کوئی نہیں تھا اور صبح میں اپنے بھتیجے سے بات کر رہا تھا کہ کلاس فیلو تھے عفت کے دوران کہتا ہم اس کو بہت تنگ کرتے تھے لیکن کبھی ہم نے اس کے چہرے پہ کوئی فلاں نہیں دیکھا کبھی کوئی غصہ نہیں دیکھا یہ انتہائی درد اور یقین کریں کہ میں یعنی شروع سے اب تک انتہائی استادوں کے تھپ بیٹوں کو بہادر پایا ہے اور یہ بھی کمال درجے کا بہادر اور کمال درجے کا مخلص بلکہ ہمارے بچوں کے ساتھ بھی بڑی میرے بچوں کے ساتھ بھی بڑی محبت کرتا تھا میرے بچوں کے ساتھ بھی بڑا پیار تھا اس کا یقین کریں جب سے رات کی خبر سنی ہے ابھی تک جو ہے نا دل انتہائی غمگین اور دل جوڑ ہے کچھ زیادہ باتیں نہیں کر سکتا لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے اور استاد جی کو اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل اور اجر عظیم عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.